الحمد لله ونحمده ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم افمن يعلم انما انزل اليك من ربك الحق كمن هو اعمى انما يتذكر اولو الالباب ہر قسم کی تعریف و ستائش اللہ رب العالمین کے لیے اور عرب عرب درود و سلام امام الانبیاء قائد المرسلین رحمت دو عالم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے ان صحابہ کرام پر جنہوں نے آپ کی اتباع اور فرما برداری کی. یہ تعلیم کا زمانہ ہے, تہذیب و تمدن کا دور ہے, دانش اور عقل لوگ اپنے سے سمجھتے ہیں کہ اس کا بہت زیادہ آج کل چلن ہے اور ہر کوئی اپنی اپنی جگہ اور اپنے اپنے نفس میں اپنے کو بہت عقل مند, بہت غور و فکر کرنے والا اور بہت دانش اور خرد رکھنے والا سمجھتا ہے. حتیٰ کہ آج کل تو کیفیت یہ ہے کہ جو بچہ 7, 8, 9 سال کا وہ بھی اگرچہ زبان سے نہ کہے لیکن وہ بھی دل میں یہی سمجھتا ہے کہ جتنی عقل مجھے ہے اتنی میرے ماں باپ بیچاروں کو کہاں ہوگی. اور اسی طرح بوڑھے جوان مرد عورتیں اکثریت اس غلط فہمی میں مبتلا ہے کہ جتنی دنیا کو اپنے نفع نقصان کو اور اندرونی ظاہری باتوں کو ہم سمجھتے ہیں کوئی نہیں سمجھتا. اور اس کی ہلکی سی مثال سڑک پر نکل کر دیکھیں, سیاست پر, اقتصاد پر, مذہب پر ایسے ایسے لوگ گفتگو کرتے ہیں کہ انسان حیران و پریشان رہ جاتا ہے کہ اگر اس ملک میں اس طرح کی گفتگو کرنے والے اور اس طرح کی سوچ رکھنے والے موجود لوگ موجود ہیں تو یہ ملک ڈوب کیوں رہا ہے. ایسی ایسی گفتگو کرتے ہیں اور اتنی دور کی کوڑی لاتے ہیں کہ بندہ حیران و پریشان رہ جاتا ہے.
لیکن وائے افسوس کہ جو حقیقی عقل والے ہیں، جو حقیقی غور و فکر والے اور اللہ کی طرف سے جنہیں دانش اور عقل کے ملنے کا سرٹیفکیٹ ملا ہے، اس چیز کی طرف میری آپ کی توجہ رہی ہے۔ قرآن پاک پکار پکار کر بتاتا ہے کہ عقل والے کون ہیں، بصیرت والے کون ہیں، لیکن میں آپ ان چیزوں سے بے پرواہ، جو قرآن میں بھی آئیں جو سنت میں بھی آئیں، ان سے بے پرواہ اپنی دنیا میں مگن ہے۔ آئیے مختصر سے انداز میں اللہ کی توفیق سے دیکھتے ہیں کہ ہمارے رب نے جو ہمیں پیدا کرنے والا اور ہماری رگ رگ سے واقف ہے، ہمارے دل میں خیالات کے پیدا ہونے سے پہلے انہیں جانتا ہے اور ہمیں نفع نقصان کی باتوں کو کھول کھول کر ہمارے سامنے بیان کرنے والا ہے۔ اس نے عقل دانش کن لوگوں کے لیے اسے پسند کیا اور کن لوگوں کو ان بہترین القاب کا ٹائٹل دیا ہے کہ عقل والے کون ہیں، دانش والے کون ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ الرعد، سورہ الرعد، اس میں ارشاد فرمایا، کیا وہ ایک شخص جو یہ علم رکھتا ہو کہ آپ کی طرف آپ کے رب کی جانب سے جو اتارا گیا ہے وہ حق ہے، اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جو اندھا ہے؟ اور نصیحت تو وہی لوگ قبول کرتے ہیں جو عقل مند ہیں، نصیحت وہی لوگ قبول کرتے ہیں جو عقل مند ہیں۔ اے اللہ، ہم چاہتے ہیں کہ عقل مندوں میں ہمارا شمار ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں دانشور سمجھا جائے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم غور و فکر کرنے والے ہوں، اور جس طرح کی عقل آپ کو اے اللہ پسند ہے ہمیں اس طرح کا عقل مند بنا دیجیے۔ اے اللہ، ہم میں اپنے آپ میں کیا پیدا کرنا ہوگا، ہمیں کیا صفات، کیا اوصاف، کیا آداب، کیا خصائل، کیا شمائل اختیار کرنے ہوں گے کہ ہم اللہ کے بیان کردہ عقل مند لوگوں کی فہرست میں شامل ہو جائیں۔ اور اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی دیکھیے کہ انہوں نے پھر اس آیت کریمہ کے آگے سے لمبی چوڑی تفصیل بیان کی کہ عقل مند لوگ کون ہیں، اور مقرر میں یہ بات کہتا ہوں تاکہ بات ہمارے ذہن دماغ میں پیوست ہو جائے، جاگزی ہو جائے، کہ یہ ہم نے جو عقل مندی کے معیار بنا رکھے ہیں یہ ان کا ٹکے کا بھاؤ نہیں ہے۔ یہ بڑے بڑے ہمارے ملک میں اقتصادیات کے ماہر، بڑے بڑے اونچے مناصب پر فائز ہیں، باہر کی ڈگریاں لے کر آئے ہیں کہ ہم ملک کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، کیا بنتا بن رہا ہے ملک کا؟ کوڑی کے لوگ نہیں، جتنے عقل کے دعوے کرتے ہیں اس سے دگنا سہرا اور پتہ نہیں کتنا زیادہ ملک کا نقصان کرتے ہیں، کیا کیا وعدے کر کے آتے ہیں اور کس کس حالت میں ملک کو پہنچاتے ہیں۔ آئیے دیکھیے کہ عقل مندی یہ ہے جو ہمارے رب نے یہاں بیان کی۔ اب ان عقل مند لوگوں کی صفات اوصاف اللہ تعالی بیان کرتے ہیں، الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق۔ پہلی چیز ان کی یہ ہے کہ وہ
اللہ کے ساتھ جو عہد باندھا گیا ہے کہ اس کی توحید کا پاس رکھیں گے اور شرک نہیں کریں گے، اسی کی عبادت کریں گے، کسی اور کو اس کا شریک ساتھی ساجی نہیں ٹھہرائیں گے، اس چیز پر کاربند رہتے ہیں، وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقَ، اور اللہ کے ساتھ کیے گئے اس عہد و پیمان کو نہیں توڑتے. اللہ معاف کرے، ہم میں سے اکثریت اس پہلے پرچے ہی دیتے ہیں، کہاں کہاں توحید ختم ہوتی ہے، کہاں کہاں شرک آتا ہے، کہاں کہاں شرک ہمارے دلوں میں چونکی کی طرح ریزے ہوئے سرایت کرتے ہوئے جگہ بناتا ہے، حتیٰ کہ ہم میں سے بہت سے مسلمانوں کی کیفیت یہ ہو جاتی ہے، یہ ہو چکی ہے کہ لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس پر تو بڑی امیدیں، لیکن جو کچھ اللہ کے پاس ہے اس سے ہم نا امید ہو چکے ہیں کہ اللہ ہماری سنتا ہی نہیں. تو اب ہم فلاں کا رخ کریں، فلاں کا رخ کریں، تو پہلے پرچے ہی میں اکثریت فیل ہے. کیا ہے پہلا پرچہ؟ توحید کا پرچہ، کہ اللہ کے سوا کسی کے لیے عبادت نہیں، رکوع و سجود نہیں، نظر نیاز نہیں، دعا نہیں، قسم نہیں، اور شرک اس سے ساری عمر اپنے دامن کو بچا کر رکھتا ہے. دوسری صفت اللہ تعالی نے عقل مندوں کی یہ بیان کی، اور یہاں شرک کے متعلق ایک ضمنی بات ہم سنتے جائیں کہ مشرک جو ہوتا ہے، شرک کرنے والا، بظاہر وہ دنیا بھر کی ڈگریوں کا مالک ہو، بہت مالدار ہو، لوگوں کی نگاہوں میں بہت بڑا ہو، لیکن در حقیقت وہ سب سے بڑا بے وقوف ہے. جس نے اپنے رب کو نہیں پہچانا، اس کی عقل، اس کی تعلیم، اس کی ڈگریاں خاک ہیں. جو اپنے رب کی قدر و قیمت نہیں جان سکا، اس سے اور کس عقل کی بات کی امید رکھی جا سکتی ہے. دوسری صفت اللہ تعالی نے یہ بیان کی، والذین یقولون ما امر اللہ به ان یوصل ویخشون ربهم ویخافون سوء الحساب. دوسری صفت یہ بیان کی کہ وہ لوگ اس چیز کو جوڑ کر رکھتے ہیں جس چیز کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے. کیا ہے وہ چیز؟ رشتہ داروں کے ساتھ بہترین معاملہ، خونی قریبی جو ہیں ان کے ساتھ بہترین معاملہ، صلہ رحمی. یہ ہمارے معاشرے میں کتنی موجود ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ جو رشتہ دار ہم سے اچھی طرح سلام نہ لے، ٹیڑھے منہ سے بات کرے، ہم ساری زندگی اس کا منہ نہیں دیکھنا چاہتے. لوگوں کے ارادے اس طرح کے ہیں، اگر کسی نے ہمیں کوئی بات کی تو ہم ایک کے بدلے میں 100 کریں گے، کوئی پتھر مارے گا تو اینٹوں کا پورا ٹرک جو ہے اس پر خالی کر دیں گے. رشتہ داروں میں جو عداوتیں، جو بغض، جو دشمنیاں موجود ہیں، اس نے ہمارے معاشرے کو کتنا کھوکھلا کر دیا ہے، سب جانتے ہیں. حتیٰ کہ اللہ معاف کرے، باپ بیٹا، ماں بیٹی، بھائی بھائی، بہن بھائی، جو انتہائی قریبی ہیں، ان میں بھی پھوٹ پڑ چکی ہے، الا یہ کہ اس پر اللہ تعالیٰ رحم کرے. اور یاد رکھیے، وقت میں، عمر میں، مال میں، اولاد میں جو ہم بے برکتی دیکھتے ہیں آج کل اپنے اس دور میں، اس کا ایک بہت بڑا سبب یہ صلہ رحمی کا نہ ہونا ہے. ہے ہی نہیں، غیروں سے ہنس ہنس کے ملنا، غیروں کے سامنے بچ بچ جانا، غیروں کے سامنے ذلت رسوائی ہر چیز برداشت کر لینی، لیکن اپنے جو خونی قریبی ان کے ساتھ اس طرح اکڑ کر رہنا، ان سے اس طرح اعراض کرنا، اس طرح منہ کو پھیرنا، گویا یہ ایک ماں باپ کے جنے نہیں،
مدتوں پرانے نسلوں پرانے خونی دشمن. تو دوسری چیز جو اللہ تعالیٰ نے بیان کی قلبندوں کی نشانی کہ وہ صلہ رحمی کرتے ہیں اور اس چیز کو توڑتے رہیں. تیسری یہ کہ اللہ تعالیٰ سے ہما وقت ڈرتے رہتے ہیں. یہ تیسری چیز ہمیں موجود ہے. اگر یہ موجود ہو تو ہم اتنے گناہ کریں جتنے کرتے ہیں, ہم اللہ کی اتنی نافرمانی کریں جتنی کرتے ہیں. ساری دنیا سے ڈریں گے لیکن اگر نہیں ڈریں گے تو اس مالک خالق سے نہیں ڈریں گے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے. کہتے ہیں وہ غفور الرحیم ہے, ہم جو چاہے کر لیں وہ معاف کرنے والا ہے. اس نے کیا کرنا ہے, دائیں بائیں اوپر نیچے سب سے ڈریں گے, لیکن جس کا عذاب, جس کی بنائی ہوئی آگ جہنم اتنی شدید کہ انسان اس کا تصور نہیں کر سکتا, اس کا متعلق ہمیں کوئی خوف ہی نہیں, کوئی ڈر ہی نہیں. اور خوش قسمت ہیں وہ لوگ جن کی آنکھوں سے آنسو اللہ کے ڈر اور خشیت کی وجہ سے نکلتے ہیں. اور صحیح حدیث پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص خلوت میں ہو, اکیلا ہو, اللہ کا ڈر, خشیت, خوف محسوس کرے اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے, رب اکیلا ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں, کوئی نمود و نمائش, کوئی دکھاوا نہیں, اکیلا ہے, آنکھوں سے آنسو نکل آئے, فرمایا یہ اللہ کو اتنا پیارا کہ قیامت کے دن ایسے خوش نصیب کو اپنے عرش کے سائے تلے اللہ تعالی جگہ اور سایہ عطا فرمائیں گے. ہمیں ہے کوئی ان باتوں کی ہوش؟ ہم تو اپنی دنیا میں اس طرح ڈوبے ہوئے ہیں کہ رب کا ڈر, خوف, اس سے آنسو بہانا تو بڑی دور کی بات, خوف کا خیر اور ڈر کا ڈال جو ہے وہ بھی ہم میں سے بہت سو میں موجود نہیں ہے. اور اسی لیے معاشرے میں انفرادی اجتماعی سطح پر گناہوں کی بھرمار, لغزشوں کی بھرمار, خطاؤں کی بھرمار, جرائم, برائیاں ہر قسم کی, بنیادی سبب کہ اللہ کا ڈر, خوف ناپید اور ختم ہو چکا ہے. چوتھی سے اللہ تعالیٰ نے قلبندوں کی یہ بیان کی وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ کہ وہ لوگ آخرت میں حساب کی سختی کا اندیشہ رکھتے ہیں, ڈرتے ہیں. یہ چوتھا پرچہ کسی کو یاد ہے؟ آج آخرت کسے یاد ہے؟ ہم تو کہتے ہیں کہ جو کچھ ہم اس دنیا میں کر سکتے ہیں وہ کر لیں, آخرت کا کھاتہ بعد میں دیکھا جائے گا. اور اگرچہ زبان سے تو ہم آخرت کا اقرار کرتے ہیں لیکن ہم میں سے بہت سے ایسے بھی ہیں جن کے ذہن میں آخرت کا تصور ہی واضح نہیں, آخرت کا تصور ہی دھندلا ہے. تو پتہ نہیں کب آئے گی, پتہ نہیں ہوگی بھی کہ نہیں ہوگی. تو جب ہوگی نہیں ہوگی تو عمل کرو, زندگی ایک ہی دفعہ ملتی ہے, اپنے من کے مطابق بسر کرو, جو ہوگا پھر دیکھا جائے گا. اور بھائیوں, وہ جو ہم کہتے ہیں کہ یہ قیامت بڑی دور ہے, کوئی دور قیامت نہیں. جو مر جائے, جس کی روح نکل جائے, جس کا بدن مردہ ہو جائے, جس کی آنکھیں پتھرا جائیں, جس کا بدن سخت ہو جائے, اس کی قیامت اسی لمحے قائم ہو جاتی ہے. روز محشر تو اس وقت ہوگا جب ساری دنیا ختم ہوگی, لیکن جو مر جاتا ہے اس کی قیامت کا آغاز اسی وقت ہو جاتا ہے. تو کتنی دور ہے قیامت کے نام سے؟ ابھی بیٹھے ہیں, ابھی اللہ کی طرف سے پیغام آ جائے, روح قبض ہو جائے,
इसी लम्हे क़यामत हमारी का आगाज हो गया। हम में है उसका सामना करने की हिम्मत, हम में है उसका सामना करने की शक्त, और किस तरह हो कि हम में से बहुत सौ के करतूत आमाल इंफिरादी इज्तिमाई ऐसे कि किस मुंह से अल्लाह के दरबार में पेश हो। तो चौथी से ये बयान हुई وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ कि वो आखिरत के अजाब से हिसाब से डरते रहते हैं। घरेलू झगड़े, कारोबारी झगड़े, मजहबी झगड़े, सियासी तवायफुल मुलूकी, सियासी जो कुछ हमारे मुआशरे में है, अगर आखिरत का ख्याल जहन में हो तो ये सब कुछ हो, ये सब कुछ हो जो हो रहा है। पांचवी चीज, पांचवा पर्चा जो अक्लमंदों के लिए अल्लाह ताला ने बयान किया कि यह उनकी आदात और खसायल में से एक है, वल्लज़ीन सबरू बिस्तिगा वज्हि रब्बिहिम, उनकी पांचवी सिफत यह है कि वो सबर करते हैं अल्लाह की रजा के, दिखावे के लिए नहीं, लोगों की वाह वाह वसूल करने के लिए नहीं, लोगों से मालो मनाल समेटने के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह के रजा के लिए सबर करते हैं। और सबर तीन चीजों के मुतालिक है। एक, अल्लाह की इबादत करने में सबर, कि इबादत करने में इंसान मुशक्कत महसूस करता है, दिल पर बोझ महसूस होता है, उस वक्त जो सबर किया जाए अल्लाह की रजा के लिए वो अल्लाह को बड़ा पसंद है। दूसरा सबर ये कि गुनाह की सहूलत मौजूद है, बगैर कुछ खर्च किए इंसान गुनाह की लज्जत उठा सकता है, उस वक्त उस गुनाह से सबर किया जाए, अल्लाह से डर कर उस गुनाह से पीछे रहा जाए, तो ये बंदा भी अल्लाह को बहुत पसंद है। और सबर की तीसरी किस्म के जो हम पर मसाइब, बीमारियां, आफात, शदाइद आते हैं, उन पर अल्लाह की रजा के लिए सबर करें। ये तीनों सबर की जो किस्में हैं वो इस आयत करीमा में शामिल हैं जो अभी हमने सुनी, जो पांचवी अलामत हम अकलमंदों की सुन रहे हैं कि वो अल्लाह की रजा के लिए सबर करते, नेकी पर, बदी से दूर रहने पर और मुसीबत के आने पर। और जो कोई ये सबर करता है तो वो फिर इस सबर का सुरूर, इसका लुत्फ, इसका मजा अपने दिलो दिमाग में भी महसूस करता है और अपनी जाहरी बातनी जिंदगी में भी महसूस करता है। लेकिन कौन है जो ये सबर करे, कौन है जो अल्लाह की रजा के लिए गुनाहों से रुक जाए, कौन है जो शदायद मसायब के आने पर सबर करे और अपने आप को अकलमंदों की उस फहरिस्त में दर्ज करवा ले जिनका जिक्र अल्लाह ताला ने अपनी इस मुबारक किताब में किया है। इसी मुकाम से इंशाअल्लाह रजा करेंगे। अल्लाह ताला अपने फज़्ल व करम से हमें सही मायनों में ऐसे अकलमंदों में शामिल फरमाए जिनका जिक्र अभी हमने सुना। وآخر دعوانا الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اللهم أمن ببارك شفاء فرضا ورزقنا من الجلال والفراح فرضا हिदायतों को हिदायत अता फरमा, औलादों को नेक सालेह मकसद की औलाद अता फरमा,
اچھے حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، اللہ آنے والے مسائل سے آنے والی مشکلات سے ہماری حفاظت فرما، ان آفات میں بیماریوں میں مشکلات میں ہم چکے ہیں اسے ہمیں مکمل طور پر نجات عطا فرما، اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما، ہمارے ملک کے دفاعوں کو ہم دردوں کو سرفراز سے بند فرما، ان کو ملت کے دشمنوں کو غداروں کو بے سے نابود فرما، اللہ ہمارے ملک میں ہر چہار طرف امن و امان فرما، اور ملک و ملت کے غداروں کو تمام دنیا کے لیے بننا عبرت بنا، اللہ تمام دنیا کے مظلوم و مقروض مسلمانوں کی مسلم و تعریف فرما، ان پر ظلم و ستر کرنے والوں کو تمام دنیا کے لیے نشان عبرت بنا، اللہ ہماری تمام فریاد و التجاؤں کو قبول فرما، سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.